अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शाह और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, हुकूमत का एक बहुत ही खुश आइंद ऐलान कह लें या कानून जो है वो पास हुआ है, जो सेनेट से बाकायदा इसको पास किया गया है। और ये मुसव्वदा पिछले 1-2 साल से पड़ा हुआ था, जिस पर बहस कह लें या मुशावरत हो रही थी, जिसे बिलाखिर 2 दिन पहले सेनेट से पास कर दिया गया है। और इस मुसव्वदे का ताल्लुक है अमलियात करने वालों के साथ, यानी जो जादू टोना तावीज़ात तावीज़ घंटे और अमलियात और रूहानी इलाज वगैरह इस किस्म के जो काम करते हैं, जैली पीर होते हैं, आमिल होते हैं, इनके ख़िलाफ़ ये एक्ट और कानून बनाया गया है। और इसके तहत जो लोग जादू टोना करेंगे, तावीज़ घंटे करेंगे और रूहानी इलाज करेंगे, तो उन लोगों को 7 साल तक कैद बामुशक्कत और 10 लाख तक जुर्माना होगा। बहुत अच्छा इक़दाम है हुकूमत का, और कानून तो बन गया है, अब इस पर अमल दरामद भी होना चाहिए। और जिस तरह मैं समझता हूँ कि हेलमेट के हवाले से और दीगर इस किस्म के हवालों से पुलिस को खुली छुट्टी दी गई है चालान करने के हवाले से, तो इसमें भी पुलिस को खुली छुट्टी दी जाए कि वो ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें, तो पुलिस का भी काम बनेगा और ये नासूर भी हमारे माशरे से ख़त्म होगा। बहरहाल ये जो नासूर है बहुत गहरा नासूर है। जनूबी एशिया का जो ख़ित्ता है, इस ख़ित्ते में इसकी तारीख़ जो है वो काफ़ी पुरानी है। 17वीं और 18वीं सदी में जब मुग़लों का दौर हुकूमत था, उस वक़्त ये काम हुकूमती लेवल पर होता था, यानी हुकूमत जो हुक्मरान होते थे उन्होंने इस किस्म के आमिल, शैतान किस्म के लोग और अमलियात करने वाले इस किस्म के लोग सरकारी तौर पर बादशाहों ने रखे होते थे। और चूँकि बादशाह ख़ुद तवहम परस्ती के शिकार होते थे, तो उनका ख्याल था कि ये लोग हमारी हुकूमत बचाने और हमारी हुकूमत को कामयाब करने में इनका बड़ा अमल दखल है, तो सरकारी तौर पर ऐसे लोगों को रखा गया होता था। फिर आ जाती है जी 19वीं सदी का अवाखिर। 19वीं सदी के अवाखिर में ये चीज़ें हुकूमत से मुंतकिल हुई अवाम में। अन्नास वाला दीन मुलूकिहिम, लोग जो होते हैं वो अपने बादशाहों के तौर तरीक़ों पर चलते हैं। तो ये चीज़ जो पहले सिर्फ बादशाहों के पास होती थी, वो इस पर चलते थे या इसको इख्तियार किए हुए थे, ये अवाम में मुंतकिल होगी। और फिर अब आ गई 21वीं सदी। 21वीं सदी में एक और कारनामा ये हुआ कि पहले जो बादशाहों के पास जो आमिल होते थे, अमलियात करने वाले या क्या कहते हैं, उसके बाद 19वीं सदी में, तो वो उनमें और आज 21वीं सदी के जो अमलियात करने वाले हैं, इनमें एक फ़र्क है। उस वक़्त वो हकीकी शैतान होते थे और आजकल जो है ये जेली पीर हैं, जेली आमिल हैं, ठीक है ना। चलो, उनका ये था कि वो कुछ ना कुछ उनके पास नौसरबाजी होती थी, कोई फ़न होता था, कोई हुनर होता था, कुछ इस किस्म की चीज़ें वगैरह होती थी उनके पास, तो वो हकीकी और असल शैतान होते थे। आजकल तो नौसरबाजी शुरू हो गई है, जेली पीर बने हुए हैं, जेली आमिल बने हुए हैं, जिनके पास कुछ नहीं होता, पगड़ी बांध के और अजीब व गरीब किस्म का स्टाइल बनाकर बैठ जाते हैं और आमिल बन जाते हैं और लोगों को गुमराह करना शुरू कर देते हैं। तो बहरहाल ये तो एक मैंने आपको मुख्तसर सी इसकी तारीख़ बताई। अब जनूबी एशिया का जो हमारा ख़ित्ता है, इस ख़ित्ते में आम तौर पर अमराज को, जो जिस्मानी अमराज होते हैं, उनको सेहर के साथ, जादू जिन्नात के साथ, अमलियात के साथ जोड़ दिया जाता है और इस तरह लोगों को नफ्सियाती मरीज़ बनाया जाता है। ये जो मुख्तलिफ़ इदारे होते हैं जो रिपोर्टें तैयार करते हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ों की दर्जाबंदी करते हैं, रैंकिंग करते हैं, तो इस तरह की एक तहकीक जो है, रिसर्च गेड एक जरीदा कह लें या एक जहाँ पर रिसर्च पेपर शाया होते हैं, रिसर्च गेड पर ये दर्जाबंदी थी कि पाकिस्तान के हवाले से कि पाकिस्तान में जो तहकीक की गई, तो पता चला कि 80% लोग जो होते हैं वो पैरानाइड पर्सनालिटी डिसऑर्डर बीमारी का शिकार होते हैं। ये एक नफ्सियाती अर्ज़ा है। इसमें क्या होता है कि इंसान हर वक्त ये समझता है कि मुझ पर किसी ने जादू कर लिया, या मेरे रिश्तेदार मेरे ख़िलाफ़ हैं, मेरे पर जादू कर रहे हैं, या मेरे साथ बुरा कर रहे हैं। ये इस किस्म की सोचें जो आती हैं, ये 80% लोगों इस बीमारी का शिकार होते हैं, ठीक है ना। और इसी तरह उसमें लिखा हुआ है कि 20% लोग जो होते हैं उनको आवाज़ें सुनाई देती हैं और वो ये समझते हैं कि हमारे साथ जिन्नात बातें करते हैं, हमारे साथ जिन्नात हैं, मेरे काबू में जिन्नात हैं, मेरे साथ जिन्नात बातें करते हैं और मैं उनकी बातें सुन सकता हूँ, मेरे वाक़ियतन कान में आवाज़ें आती। तो ये असल में एक शिज़ोफ्रेनिया एक बीमारी होती है। तो ये अमलियात करने वाले असल में ख़ुद नफ्सियाती मरीज़ होते हैं, ख़ुद इनको इलाज की ज़रूरत होती है, इनके इलाज करने की ज़रूरत होती है, लेकिन लोग इनके पास इलाज करने के लिए जाते हैं और वो ख़ुद मरीज़ होते हैं। तो एक मरीज़ होता है, वो उसके पास जो जाता है उसको भी मरीज़ बना देता है। इनका जो तरीक़ा वारदात जो होता है वो ये होता है कि ये इंसान की नफ्सियात के साथ खेलते हैं और सबसे कमज़ोर जो पहलू होता है उस पर हमलावर होते हैं। सबसे पहले ये कहते हैं तुम्हारे रिश्तेदार ने तुम्हारे साथ इस तरह कर दिया, और ये चीज़ जो पहले एक ख्याल था, वो ख्याल फिर जब दिमाग में डाला जाता है तो उसके दिमाग में वो हकीकत बन जाता है, ठीक है ना। चूँकि इन्होंने अपना रूप इस तरह का बनाया होता है लोगों को मुतासर करने के लिए
کہ لوگ اس سے متاثر ہوتے ہیں۔ ان کا متاثر کرنے کا بہت سارے طریقے ہوتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ یہ اس اعتبار سے بڑے ہوشیار اور چالاک ہوتے ہیں کہ آنے والے کے لباس کو، اس کے چال چلن کو، اس کی گفتگو کو، ان چیزوں کو دیکھ کر یہ اندازہ لگا لیتے ہیں اس کے بارے میں، اور اس کی باتوں میں سے کوئی چیز ایسی پکڑ لیتے ہیں کہ جس کو پھر اس کی بیماری بنا کر یا اس کے کمزوری کے طور پر پیش کرتے ہیں، اور وہ بندہ متاثر ہو جاتا ہے، یار اس کو کیسے پتہ چل گیا، حالانکہ اس نے ایک آئیڈیا لگایا ہے، اپنی ہوشیاری دکھائی ہے، فن دکھایا ہے، اور اس طرح۔ اور پھر خاص طور پر ایسے بیماریوں کا تذکرہ کرتے ہیں جو ہر ایک کے ساتھ ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پر کوئی آیا تو اسے کہا جی آپ تو پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں۔ اب وہ بندہ حیران ہو جائے گا، یار پیر صاحب کو کیسے پتہ چل گیا کہ میں پریشانیوں میں گھرا ہوا ہوں؟ اب پریشانیوں میں گھرا ہوا ہونا یہ کوئی اس خاص بندے کے ساتھ نہیں ہے، دنیا کا ہر انسان پریشانیوں کے اندر گھرا ہوا ہے۔ مجھے کوئی ایسا آدمی بتا دیں جو پریشانیوں میں گھرا ہوا نہ ہو۔ ہر آدمی پریشانیوں میں گھرا ہوا ہے۔ کسی کو خاندانی پریشانی ہے، کسی کو معاشی ہے، کسی کو کاروباری ہے، کسی کو اولاد کی ہے، کسی کو نوکری کی ہے، کسی کو کس کی، ہر انسان پریشانیوں کے اندر گھرا ہوا ہے۔ جب اس قسم کے، یہ تو ایک مثال میں نہیں دی نا، تو اس طرح کی اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں۔ تو وہ جب بولتے ہیں نا، مثال کے طور پر آپ جب 2 پاؤں پہ تھوڑی دیر بیٹھتے ہیں 2 منٹ، اس کے بعد کھڑے ہوتے ہیں، تو آپ ایک دم کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کی آنکھوں کے آگے اندھیرا آ جاتا ہے۔ اب یہ ایسی چیز ہے، یہ ہر بندے کے ساتھ ہوتی ہے۔ تو ایسی چیزیں جو ہر بندے کے ساتھ ہوتی ہیں وہ بولتے ہیں، اور وہ بیچارہ اتنا سمجھدار نہیں ہوتا، کہتے ہیں یار پیر صاحب کو کیسے پتہ چل گیا؟ تو یہ ان کا طریقہ ہوتا ہے۔ دوسرا طریقہ ان کا یہ ہوتا ہے پرسنالٹی۔ یہ اپنی پرسنالٹی جو ہے وہ بڑی زبردست بنا کے رکھتے ہیں، بڑے لش پش کپڑے، پگڑیاں، اور بڑا خوبصورت کر کے اپنے آپ کو بنا کر پیش کرتے ہیں۔ اس سے بھی لوگ متاثر ہوتے ہیں۔ اور تیسری چیز ان کی یہ ہوتی ہے، ان کا ایک طریقہ واردات یہ ہوتا ہے کہ بڑی بڑی گاڑیاں اور اپنا معیار جو ہے اونچا رکھتے ہیں۔ اس سے بھی لوگ متاثر ہو کر ان کے پاس جاتے ہیں۔ لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ یار اس کو قرآن کا نہیں پتہ، اس کو تو کلمہ بھی نہیں آتا، اس کو تو نماز بھی نہیں آتی۔ لوگ بس اس کی گاڑیاں دیکھتے ہیں، اس کی لباس دیکھتے ہیں، اس کی ٹور ٹار دیکھتے ہیں، اس کے آگے پیچھے لوگوں کو دیکھتے ہیں، کہتے ہیں بڑی پہنچی ہوئی سرکار ہے۔ تو یہ ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ اب دیکھیں اسلامی جو تعلیمات ہیں، اسلامی تعلیمات کے مطابق ایمان کا جو محور ہے وہ توحید ہے، ایمان کا جو محور ہے وہ توحید ہے، لیکن عملیات کا پورا نظام اس عقیدے کی نفی کرتا ہے، اس عقیدے کی نفی کرتا ہے۔ جو شخص عملیات کے راستے پر چلتا ہے، چاہے وہ عامل بن کے چلے، پیر بن کے چلے، یا بطور مرید کے یا بطور علاج کرنے کے، جو بھی اس راستے پر چلتا ہے، وہ آہستہ آہستہ شیطانی دنیا میں داخل ہو جاتا ہے، اپنی توحید کو گنوا بیٹھتا ہے، اور شرک کے راستے پر توہمات کی دنیا کے اندر وہ چلا جاتا ہے۔ اب اس کا حل کیا ہے؟ اس کا علاج کیا ہے؟ اس حوالے سے 4 کام کرنے کے ہیں جو حکومت کو کرنے چاہیے۔ پہلا کام ایجوکیشن۔ ہمارے سکولوں کے اور نصاب کے اندر، اور اسی طرح مدارس کے نصاب کے اندر اس چیز کو شامل کیا جائے، یعنی یہ جادو، جنات، توہم پرستی، اس کی برائی کو، اس کی خرابی کو، اس کو بے نقاب کیا جائے، اور ایجوکیشن دی جائے بچپن سے ہی لوگوں کو کہ وہ ان چیزوں سے متاثر کبھی بھی نہ ہوں۔ ٹھیک ہے۔ دوسرا کام کرنے کا یہ ہے علماء کرام کا، کہ علماء کرام اپنے منبر سے، محراب سے اس کے خلاف آواز اٹھائیں اور لوگوں کو آگاہی دیں، اور اس دوسر بازی کو جو ہے بے نقاب کریں، توہم پرستی کو بے نقاب کریں، عملیات کرنے والوں کو بے نقاب کریں۔ تیسرا کام یہاں پر میڈیا کا ہے، کہ ہمارے جو ٹی وی چینلز ہیں، میڈیا ہے، بڑے بڑے یوٹیوب چینل ہیں، ان کو ان چیزوں کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے۔ نہ کہ بڑے بڑے کئی ایسے چینل ہیں کہ جو ہے وہ پڑھے لکھے ہیں، اور حیرانگی ہوتی ہے کہ ڈاکٹر ہیں، اور اس سے ہی بڑی حیرانگی ہوتی ہے جی امریکہ سے پڑھ کے آئے ہیں، اور یہاں پر لوگوں کو بتا رہے ہیں جی کھوتا گدھا جہاں پر مٹی میں لوٹ پوٹ ہوتا ہے تو وہ مٹی اٹھائیں تو اس سے یہ کام ہوگا۔ امریکہ سے پڑھے ہوئے آئے ہوئے ڈاکٹر آپ کو بتائیں گے کہ گوبر، گائے کی گوبر کو لا کر آپ نے مٹھائی کی دکان میں جلانا ہے تو اس سے آپ کا کاروبار چلے گا۔ تو یہ حال ہے ہمارے ڈاکٹروں کا، یہ حال ہے ہمارے امریکہ سے پڑھے آئے ہوئے لوگوں کا۔ تو اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے۔ ٹھیک ہے نا۔ ہمارا تو الحمدللہ پچھلے 10 سال سے ہمارے اس چینل کے اندر آپ دیکھیں تو 300-400 ویڈیوز اس موضوع پر ہیں اور اس کے خلاف ہیں۔ لوگوں کے سامنے میں بے نقاب کرتا ہوں، جیلی عاملوں کو، جیلی پیروں کو، اور اس قسم کے لوگوں کو۔ ٹھیک ہے نا۔ جو کہتے ہیں کہ جی پاؤں کے نیچے کی جو مٹی ہے انسان کے یا کسی کتے کی اور بلی کی اور گدھے کی، پاؤں کی مٹی سے یہ کرشمے ظاہر ہوتے ہیں۔ یہ پاؤں کی مٹی سے مجھے یاد آیا کہ جو میری اگلی ویڈیو ہے انشاءاللہ وہ اسی موضوع پر ہے، کہ ڈاکٹر ابراہیم کی جو ایک ویڈیو ہے پاؤں کی مٹی والی، اس پر انشاءاللہ تفصیل سے اس کا
کیا کہتے ہیں آپریشن کریں گے اور دیکھیں گے کہ اس میں انہوں نے کیا کہا اور درست بات کیا ہے اور غلط کیا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ چوتھی چیز حکومت کے کرنے کی ہے قانون سازی. تو قانون سازی کسی حد تک تو ہو گئی ہے کہ 7 سال قید، 10 لاکھ جرمانہ، عملیات کرنے والوں کو، جادو ٹونا تعویذ گنڈے کرنے والوں کو، روحانی علاج کرنے والوں کو ہوگا. تو اس پر عمل درآمد بھی ہونا چاہیے اور مزید سختی ہونی چاہیے، اور یہ سختی اس حد تک ہونی چاہیے کہ اس پر مکمل طور پر پابندی لگانی چاہیے. ٹھیک ہے. تو یہ چند ایک باتیں تھیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.